हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। और मैं आज काफ़ी डेज़ बाद व्लॉग फिर बना रही हूँ। और ये मैं लास्ट वाले रूम में बैठी हूँ, झूली में मुत्तू को लिटाया और सुला रही हूँ। वो मैं जब झूले देना बंद करती हूँ रोने लग जाती है, इसलिए फिर मैं आके इधर बैठ जाती थी। और व्यूवर्स, कल मेरी सिस्टर इन ला के 2 बेबीज़ हुए हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ज़िंदगी दे। तो हम वो कल रात देखने गए, हमें कॉल आई थी हैदर को, तो हम हॉस्पिटल देखने गए। अभी बेबीज़ वैसे देखे नहीं हमने, वो नर्सरी में थे, तो आज मिल जाने थे बेबीज़। फिर हम जब वो घर आ गए, आंटी के घर आएंगी, तो फिर हम देखने जाएंगे। अभी मैं गैस का वेट कर रही थी, गैस आने वाली है। और ये मुंतहा ने ना हॉर्स ऊपर से नीचे ला के रखा है, और अनाया ने साइकिल मुंतहा ने ज़िद करके नीचे लाई है कि मैंने खेलना होता है। कहती मम्मा नीचे नीचे। और ये जब जो दिल करता है शूज़ पहन लेती है। अब सोई हुई है, अब सुबह से उठी थी, मुझे भी सोने नहीं दिया। मैं टैबलेट खाती हूँ तो मुझे ना लेट जाग आती है, तो आज वो जल्दी उठ गई, जिसकी वजह से मैं भी जल्दी उठ गई। और वो खुद तो सो गई है, मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे टैबलेट की गुनूदगी सी रहती है। और ये देखें वीवर्स, कैबिन के डोर टूट गए, इधर से लकड़ी ऐसे गल गई, वो उतर गई, तो वो मैंने उतार के रखी है। वो हैदर कह रहे थे मैं फिर वो लेके आऊँगा ये जुड़वाने के लिए सारा सामान वगैरह, तो फिर करवाएंगे ठीक। और ये मैंने अभी सफाई वगैरह नहीं की, मेरा ब्रूम जो है वो टूट गया है, और जिस वजह से मैं सफाई नहीं कर रही। वो देखे मेरे काफ़ी दिनों से वो जाला भी लगा हुआ है, लेकिन मेरा हैंड नहीं उधर जाता, चेयर पे खड़े होकर भी नहीं जाता, तो इसलिए मुझसे उतारे नहीं गए जाले भी। और मैंने मशीन में कपड़े डाल के भूल गई, पता नहीं मशीन पानी ले रही है कि नहीं। नहीं ले रही, मोटर में पानी फिनिश हो गया, मैं मोटर ऑन कर दूँ। और वीवर जिधर मट्टी गिरास से हवा से पानी जो भी मट्टी वो इधर पड़ती है, मैं जितना मर्ज़ी साफ़ कर लूँ फिर गिराज में मट्टी रहती है। फिर वो बच्चे जूतियाँ वगैरह शूज़ वगैरह लेके आते हैं, फिर वो मट्टी फिर बार बार मुझसे साफ़ नहीं किया जाता। मेरी खुद तबीयत ठीक नहीं रहती, तो अब ये मशीन पे भी मट्टी पड़ी हुई थी। अभी मुझे लास्ट वाले रूम में से हमारे घर ना माउस आ गए थे, माउस की स्मेल सी आ रही है लास्ट वाले रूम में मुझे, तो वो मैं अब कह रही हूँ कि मैं किसी तरह उसको साफ़ करूँ। पानी लेना स्टार्ट हो गई, वो मैं कह रही हूँ उसको रूम को मैं ना किसी तरह साफ़ करूँ, लेकिन टाइम बहुत लगता है। फिर मुंतहा मेरे पीछे पीछे, जो मैं करूँ उसने मेरे पीछे पीछे, फिर जिसकी वजह से मुझसे काम कम मिनट का होता है, वो ज़्यादा टाइम लग जाता है मुझे। और अब बच्चे स्कूल 1:30 उनको छुट्टी होती है, वो आते आते उनको 15-20 मिनट तो लग ही जाते हैं। तो पैदल आते हैं ना तीनों बहन भाई, सुबह हैदर छोड़ आते हैं। इस वाले रूम में से मुझे स्मेल आ रही है, हमने माउस की टैबलेट डालनी थी, वो 2-3 माउस तो मरे हुए मिल गए, लेकिन इस रूम में कहीं स्मेल आ रही है, वो मुझे गहराई से सफाई करनी पड़ेगी ताकि वो माउस मिल जाए। और ये बेडशीट बिछाई हुई गद्दा वगैरह के, तो लेकिन वो ऊपर किया है कि इस रूम का फ़ैन ख़राब हो गया, वो उतारा हुआ है कि मुंतहा को थोड़ी बहुत ऊपर से हवा लगती रहे, विंडोज़ ओपन होती हैं। और ये देखें व्यूअर्स, ये भी मैंने बहुत सफाई की थी, ये मैंने उतारा झाड़ू के साथ कि बार बार गिरे ना। वो 2 दिन रुका रहा, लेकिन फिर वो हल्का हल्का सा गिरने लग गया ये पेंट, तो अब वो करेंगे। तो अब मैं बच्चों के सोच रही हूँ, तो मैंने दूध रात वाला, जब हैदर रात को आते हैं तो दूध बॉयल नहीं किया होता, वो इस टाइम गैस आती है तो फिर बॉयल करना होता है, तो वो गैस का वेट कर रही थी कि मैं फिर दूध बॉयल करने के लिए रखूँ। तो अब मैं दूध गैस आती है तो दूध बॉयल करने के लिए रखूँगी। मैं देखती हूँ गैस आ गई है। अक्सर हल्की सी आवाज़ें आती रहती हैं, पर गैस का यानी कि गैस की आवाज़ें आती रहती हैं, लेकिन आती नहीं है, बन गई अब आ गई। तो अब दूध बॉयल होगा, फिर मैं बच्चों के लिए पराठे बना के रखूँगी। आज मुझे जाग नहीं आई गुनूदगी की वजह से ना, ऐसे चक्कर आते हैं, अजीब सा, नींद पूरी ना हो तो
پھر وہ ایسے ہی چلے گئے ہیں، پیسے وغیرہ لے کے چلے گئے ہیں، لیکن وہ کھاتے نہیں ہیں میرا خیال کینٹین سے کچھ، اور پھر اب گھر آ کے پھر ناشتہ کریں گے تو وہ میں بنا لوں گی۔ اب گیس آ گئی ہے ان کے لیے پراٹھے آملیٹ وغیرہ، تو پھر وہ آ کے کھائیں گے اور خوش ہو جائیں گے کہ مما نے پراٹھے بنائے ہیں۔ ان کے پراٹھے فیوریٹ ہے، چاہے ان کو دوپہر کو دو رات کو دو، تو پراٹھے فیوریٹ ہیں۔ یہ ملتا ہے، یہ ادھر گاڑی دیکھ کے بھی روتی ہے کہ میری اتارو، اس کا ایک ویل ٹوٹا ہوا ہے، باقی ساری ٹھیک ہے، لیکن وہ ویل ہم جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں وہ جڑتا نہیں ہے، اور کچھ پھر ادھر چیزیں رکھ کے پھر جگہ رکتی ہے، پھر میں رکھنے نہیں دیتی۔ یہ تو اوپر والے روم میں رکھوائے تھے، لیکن یہ پھر دونوں بہنیں کہتی نیچے لے کے جانے ہیں تو نیچے لے آئے۔ یہ ان کی حیدر نے آرڈر کی تھی آن لائن ان کی واچ، فون واچ، تو اب یہ دونوں بھائی کبھی وہ کہتا ہے میں نے پہننی ہے، کبھی وہ کہتا ہے میں نے پہننی ہے، دونوں کی لڑائی ہوتی رہتی ہے۔ پھر ایسے ہی بس ان کا ہم نے فون بھی منع کیا ہے، کیونکہ سب کی آئی سائٹ ویک ہے، اور ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا ہے کہ فون بالکل یوز نہ کریں۔ حسین کی تو زیادہ ہی ویک ہے، اور عنایا کی اور ریان کی بھی ویک ہے، سب کو ہی منع کیا ہوا ہے کہ فون یوز نہیں کرنا۔ تو لیکن یہ پھر بھی ادھر ادھر ہو کے کل رات اب ریان میں سارے سو گئے تو کہتا فون لے لوں، تو اس کے پپا نے پھر کچھ نہیں کہا، اس نے لے لیا۔ اور یہ اب 12:15 ہو گئے ہیں، اور میں ایک بے رنگ ڈرامہ دیکھتی تھی، کل اس کی لاسٹ ایپیسوڈ تھی تو وہ بھی فنش ہو گیا۔ میں سوچ رہی تھی کوئی نیا سٹارٹ کروں، اب میں صفائی کا سوچ رہی تھی، پھر وہ مجھے یاد آیا کہ وہ روم ہی نہیں ہے، تو وہ پیسے لگاؤں تو مٹی مٹی رہتی ہے، پھر اس لیے میں نے کہا اب کل یا آج بچے آتے ہیں نا تو پھر یہ منگواتی ہوں۔ تو وہ دوسرا جو ہوتا ہے وہ والا اس سے صفائی کرنی ہوتی ہے، یہ تنکوں والے سے مجھ سے نہیں کر بیٹھنا پڑتا ہے، ان سے پھر صفائی ہوتی ہے، تو اس لیے میں اس سے نہیں کرتی۔ تو یہ بارشوں کی وجہ سے ایسے یہ سارا پینٹ شینٹ یعنی کہ عجیب سا لگتا ہے، اور لیکن ظاہر ہے اب کیا کریں، میں وہی کہتی ہوتی ہوں اللہ خیر کرے۔ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کو جب منظور ہوا ہمارا اپنا گھر ہوا تو میں پینٹ تو بالکل نہیں کرواؤں گی، کیونکہ یہ پھر بعد میں دیواریں گندی لگتی ہیں۔ اور اب عنایا آئے گی، وہ آتے ہی ٹی وی آن کر لے گی اور ڈریس چینج کرے گی، اور پھر وہ کھاتی پیتی کچھ ہے نہیں ہے، اس کو اتنی ڈانٹ پڑتی ہے کھانے کی وجہ سے، لیکن وہ پھر بھی کھانا پسند نہیں کرتی۔ اور میری کزن ہے وہ آ جاتی ہے، 1-2 گھنٹے وہ بیٹھ جاتی ہے، وہ بیماری کی وجہ سے اسے گھر چین نہیں آتا، تو وہ ڈیلی تقریباً آ جاتی ہے۔ کبھی دن مس بھی ہو جاتے ہیں، 1-2 دن نہیں بھی آتی، ایک دن چھوڑ کے ایک دن آ جاتی ہے، لیکن آتی ہے۔ پھر وہ کہتی ہے کہ ادھر مزہ آ جاتا ہے باتیں کر کے، یا میں اسے ڈرامہ لگوا دیتی ہوں عنایا سے کہہ کے، وہ دیکھتی رہتی ہے، تو پھر ایسے 2 گھنٹے ٹائم گزر جاتا ہے۔ تو اب ماشاء اللہ وہ میری سسٹر ان لا کے بیبیز کے نیم رکھے ہیں علی اکبر اور علی اصغر، ماشاء اللہ، تو بہت پیارے نیم ہیں۔ تو اب وہ آئیں گے گھر تو پھر ہم جائیں گے انٹی کے گھر دیکھنے، اب بار بار جایا بھی نہیں نہ جاتا، حیدر آتے ہیں بہت لیٹ رات کو، اس ٹائم بچے 2 تو سو چکے ہوتے ہیں، 2 جاگ رہے ہوتے ہیں، پھر بندہ کس ٹائم جائے۔ اور سنڈے کو حیدر نے بہت لیٹ اٹھنا ہوتا ہے، 2-3 بجے سو کے۔ تو ویورز عنایا کی اور منتہا کی برتھ ڈے آ رہی ہے 1 کو، تو ہم ان کے دونوں بہنوں کے لیے گفٹ لائے ہیں۔ عنایا کو شوق ہے کہ مجھے علیحدہ علیحدہ ہر چیز پیک کر کے دو، اور اتنے زیادہ گفٹ ہوں، تو اس بار میں نے اس کی یہ وش پوری کی ہے۔ اس کے لیے میں نے کافی سارے گفٹ لیے ہیں، اور سارے علیحدہ علیحدہ پیک کرنے ہیں، اور وہ ویڈیو بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جب وہ اوپننگ کرے گی گفٹ کی۔ اور منتہا کو تو ابھی اتنی سمجھ نہیں ہے، لیکن وہ تو اپنا کوئی شوز دیکھ لے، ڈریس دیکھ لے، وہ رونا شروع ہو جاتی ہے کہ مجھے ابھی پہنا دو، تو وہ ایسے ہی کرے گی، لیکن عنایا ہیپی ہوگی دیکھ کے، جو اس کو شوق تھا کہ مما کتنے سارے گفٹ لائیں اور علیحدہ علیحدہ پیک کریں، تو وہ میں ایسے ہی کروں گی۔ تو جی ویورز، پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ میں نے سوچا آج کافی دن ہو گئے ولاگ نہیں بنایا، اور منتہا سوئی تھی تو میں فری بیٹھی تھی، میں نے کہا چلو
یہ آوازیں ریورز آتی ہیں اور سوئے بندے کو بھی جگا دیتی ہیں، تو بندہ سو بھی نہیں سکتا۔ جہاں پہلے سوسائٹی میں رہتے تھے ہم شیریں آباد، ادھر یہ والے لوگ نہیں آتے تھے، ادھر ایسی کوئی آوازیں نہیں تھی، ادھر خاموشی تھی، اس بات سے سکون تھا۔ ویسے بھی یہ مجھے ایریا پسند نہیں ہے۔ تو چلیں جی ویورز، اب ہم کرتے ہیں اپنے ولاگ کا اینڈ، پھر ملوں گی میں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔